بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے اِنَّا اَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرُ بے شک ہم نے آپ کو ہر خیر و فضیلت میں بے انتہا کثرت بخشی ہے فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرُ بس آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھا کریں اور قربانی دیا کریں یہ ہدیہ تشکر ہے اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ بے شک آپ کا دشمن ہی بے نسل اور بے نام و نشان ہوگا